अस्सलामुअलैकुम, हम सब न्यूज़ में खुश आमदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। लांगोआबाद में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पर दहशतगर्दों के हमले में 4 अहलकार शहीद हो गए। कोयटा के इलाके लांगोआबाद में दहशतगर्द गश्त पर मामूर सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पर फायरिंग करके फरार हो गए, जिसके नतीजे में 4 सिक्योरिटी अहलकार मौके पर ही शहीद हो गए। वाक़े की इतला मिलते ही पुलिस, सिक्योरिटी फोर्सेस और रेस्क्यू अहलकार मौके पर पहुंच गए और लाशों को सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया। दहशतगर्दी की कार्रवाई के बाद इलाके में खौफो हरास फैल गया। सिक्योरिटी जराये का कहना है कि दहशतगर्दों ने फोर्सेस की गाड़ी पर मुख्तलिफ इकसाम के हथियारों से फायरिंग की है। गोलियों के खौल कब्जे में लेकर वाक़े की तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन से दोहरी शहरियत रखने वाले सरकारी अफसरान की रिपोर्ट 25 दिनों में तलब कर ली। अदालत उज़्मा ने रिमार्क्स दिए हैं कि हुक्म की तामील ना की गई तो जिम्मेदारों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने दोहरी शहरियत रखने वाले सरकारी अफसरों से मुताल्लिक केस की समाअत की। समाअत के दौरान सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन पेश हुए और अदालत को बताया कि तमाम इदारों से अदालती अहकामात पर तफसीलात मंगवाई गई हैं। 2 सूबों की रिपोर्ट्स आ चुकी हैं, अभी मजीद इदारों से भी रिपोर्ट्स आना बाकी हैं, लिहाजा हतमी रिपोर्ट के लिए मजीद वक्त दिया जाए। चीफ जस्टिस ने कहा कि 43 वजारतों में से 20 की रिपोर्ट आई है। सरकारी लोग अपने बच्चों को बाहर मुंतकिल कर देते हैं, यहाँ गड़बड़ करने पर पकड़े जाएं तो बाहर चले जाते हैं। जस्टिस साकिब निसार ने रिमार्क्स दिए कि जिस शख्स ने दोहरी वफादारी का हल्फ उठाया हो, इसकी वफादारी किसके साथ होगी। चीफ जस्टिस ने मजीद कहा कि पार्लियामेंटेरियंस को दोहरी शहरियत पर नाअहल किया गया। यहाँ के मफादात और वहाँ के मफादात मुख्तलिफ हो सकते हैं, हमारे पास मुकम्मल मालूमात होनी चाहिए। जस्टिस साकिब निसार का कहना था कि दोहरी शहरियत रखने वालों की खबर देने वाले को अवार्ड देंगे। बाद अज़ां केस की समाअत 1 मार्च तक मुलतवी कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने आइन के आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहली की मुद्दत से मुताल्लिक दरख्वास्तों पर फैसला महफूज कर लिया। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने आर्टिकल 62(1)(f) की तशरीह और उसके तहत नाअहली की मुद्दत के तयन से मुतल्लिक केस की समाअत की। समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल इश्तर औसाफ ने अपने दलाइल में कहा कि 62(1)(f) पर नाअहली की मुद्दत का फैसला पार्लियामेंट ने करना है। आर्टिकल 62(1)(f) में नाअहली की मुद्दत का तयन नहीं किया गया। ताहम सवाल यह है कि नाअहली की मुद्दत का इख्तिताम कैसे होगा? क्या नाअहली का दाग गैर अमीन और गैर ईमानदार शख्स के बाद भी रहेगा? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रिमार्क्स में कहा कि जब आइन में मुद्दत का तयन नहीं तो नाअहली ताहयात होगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि यह मामला पार्लियामेंट को हल करना चाहिए। इस मुकदमे में सवाल नाअहली की मुद्दत का है। आइन के आर्टिकल 62(1)(f) में मुद्दत का तयन नहीं किया गया। जस्टिस एजाजुल एहसन ने रिमार्क्स में कहा कि नाअहली का दाग मजाज फॉर्म या मजाज अदालत ही कर सकती है, जबकि नाअहली का दाग खत्म हुए बगैर नाअहली ताहयात ही रहेगी। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि क्या नाअहल शख्स डिक्लेरेशन के बाद आइंदा इलेक्शन लड़ सकता है, जिस पर अटॉर्नी जनरल का कहना था कि नाअहली की मुद्दत का तयन हर केस में अलग अलग होना चाहिए। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि क्या अदालत नाअहली का फैसला देते वक्त मुद्दत का तयन करेगी या नाअहल उम्मीदवार जब कागजात नामजदगी दाखिल करेगा तो मुद्दत का तयन करेगा। अदालत ने अटॉर्नी जनरल के दलाइल सुनने के बाद आर्टिकल 62(1)(f) पर फैसला महफूज कर लिया। सुप्रीम कोर्ट ने अद्वियात की कीमतों और रजिस्ट्रेशन से मुताल्लिक केस की समाअत के दौरान सिंध हाई कोर्ट से तमाम रिकॉर्ड्स तलब कर लिए। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। समाअत के दौरान अद्वियात कंपनी के वकील भी पेश हुए। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि जान बचाने वाली अद्वियात महंगे दामों फरोख्त नहीं होनी चाहिए और अद्वियात की रजिस्ट्रेशन के लिए जंगी बुनियादों पर इकदाम किए जाने चाहिए। इस मौके पर चीफ जस्टिस को बताया गया कि अद्वियात कंपनी की जानिब से ड्रीप से मुतल्लिक मुकदमात में हुक्म इम्तनाई से लिया जाता है, जिस पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हम तमाम मुकदमात की फाइलें मंगवा रहे हैं, मुकदमात को लंबे अरसे तक नहीं चलने देंगे। जस्टिस साकिब निसार ने कहा कि सिंध हाई कोर्ट में किसी को खुदा का खौफ भी है, अगर मुकदमे की 100 फाइलें हैं तो भी हम केस का जायजा लेंगे। हमें सिंध की अदालतों में ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान के मुतल्लिक ज़ेर समाअत तमाम मुकदमात की फाइलें फराहम की जाएं। केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने सिंध हाई कोर्ट के इक़दाम पर इजहार बरहमी करते हुए रिमार्क्स दिए हैं कि सिंध हाई कोर्ट आंखें बंद करके हुक्म इम्तनाई दे रही है। बड़े बड़े वकील चैम्बर में जाकर हुक्म इम्तना ले आते हैं। उन्होंने कहा कि सिंध हाई कोर्ट का कमाल यह है कि कानून को मुअत्तल कर दिया है, लिहाजा सिंध हाई कोर्ट 15 रोज़ में हुक्म इम्तनाई की दरख्वास्तों पर फैसला करे। अगर हाई कोर्ट फैसला नहीं करेगी तो हम हुक्म इम्तनाई वापस ले लेंगे। चीफ जस्टिस ने का समाअत के दौरान कहना था कि हुक्म इम्तना से कानून को मुअत्तल करना
قابل قبول نہیں ہے۔ صحت اور ادویات کے معاملات جنگی بنیادوں پر چلنے چاہیے۔ اس موقع پر ادویات کمپنی کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ان کی کمپنی عوام کو 50% کم قیمت پر ادویات دے رہی ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی میں تبدیلی آ گئی ہے اور ریگولیٹر کیا جائے کہ جب عدالت حکم امتناع دے رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس نے ہائی کورٹ میں کام نہیں کرنا وظیفہ اور پنشن لے اور گھر جائے۔ اس سسٹم نے چلنا ہے اور لوگوں کو انصاف ملنا ہے۔ سماعت کے دوران چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ایسا کوئی اختیار استعمال نہیں کریں گے جس کا آئین یا قانون اجازت نہ دے۔ ہو سکتا ہے مقدمات کا جائزہ لے کر واپس ہائی کورٹ بھیج دیں۔ بعد ازاں عدالت نے ادویات سے متعلق کیس کی سماعت میں تمام فریقین کو طلب کرنے کا نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ عدالت عظمیٰ نے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو بنی گالہ میں تعمیر اپنی 300 کنال کی رہائش گاہ کا منظور شدہ سائٹ پلان عدالت میں جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ عدالت عظمیٰ کی جانب سے کورنگ ندی کے اطراف تمام نوعیت کی تعمیرات پر پابندی عائد ہے، جبکہ کورنگ ندی کا سلسلہ کوہ مارگلہ سے آنے والی دیگر ندیوں کے ساتھ مل کر اسلام آباد میں مصنوعی راول جھیل بناتا ہے۔ چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے ریمارکس دیے کہ عمران کو ہدایت کی جاتی ہے کہ وہ اپنی رہائش گاہ کا متعلقہ اداروں سے تصدیق شدہ سائٹ پلان فوری جمع کروائیں۔ کورنگ ندی کے اطراف غیر قانونی تعمیرات اور تجاوزات کے خلاف پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان نے ہی عدالت عظمیٰ نے درخواست پیش کی تھی، جس پر چیف جسٹس نے از خود نوٹس لیتے ہوئے تعمیرات پر پابندی عائد کر دی تھی۔ تاہم مئی 2017 میں کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی یعنی CDA نے تجاوزات اور خلاف ضابطہ تعمیرات سے متعلق عدالت میں مفصل رپورٹ جمع کروائی تھی کہ بنی گالہ میں عمران خان کی کوٹھی بھی 122 غیر قانونی تعمیر شدہ عمارتوں میں شامل ہے۔ اس حوالے سے عدالت عظمیٰ نے منگل 13 فروری کو حکم صادر کیا تھا کہ پاکستان انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی اور متعلقہ محکموں کی اجازت کے بغیر نجی اراضی پر قائم ہاؤسنگ سوسائٹیز مزید تعمیرات سے گریز کریں۔ اسی دوران 24 اپریل 2017 کو عدالت نے متعلقہ محکموں کو بجلی اور گیس کے کنیکشن کی فراہمی سے روک دیا تھا۔ وزیر مملکت براہ ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے عدالت عظمیٰ کو بتایا کہ وہ بنی گالہ میں کیمپ لگا کر مقامی افراد کے مسائل سنیں گے۔ اس امر کو یقینی بنانے کی کوشش کی جائے گی کہ شہری سولٹ اور طبی فضلہ ندی میں ڈال کر اس کا پانی آلودہ نہ کریں۔ اس کے علاوہ عدالت عظمیٰ نے ضلع مجسٹریٹ کی جانب سے گزشتہ سال ہراساں کرنے کے الزام میں نافذ سیکشن 144 کو کالعدم قرار بھی دے دیا۔ کورٹ نے CDA اور مقامی کونسل سے ندی کے اطراف میں تفویض کردہ لیز کی تفصیلات 1 ہفتے میں طلب کر لی ہیں اور متعلقہ محکموں کو کمرشل سرگرمیوں پر نظر رکھنے کا بھی حکم دیا ہے۔ ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے عدالت کو یقین دلایا کہ ندی کے پاس تمام کچرا کنڈی کو فوراً ختم کر دیا جائے گا۔ سماعت کے دوران پاکی PA کے ڈائریکٹر جنرل فرزانہ الطاف شاہ نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل کے ہمراہ رپورٹ پیش کی، جس میں انکشاف کیا گیا ہے کہ بنی گالہ میں کسی ایک ہاؤسنگ سوسائٹی نے بھی پاکی PA سے منظوری حاصل نہیں کی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ ہاؤسنگ سوسائٹی کی جانب سے ماحولیاتی خدشات کے سدباب کے لیے سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ، ٹھوس فضلہ کو ٹھکانے لگانے اور شجرکاری کے لیے کوئی منصوبہ یا نظام واضح نہیں کیا گیا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ درجہ حرارت میں اضافہ اور پانی میں آلودگی کے سبب کم آکسیجن مچھلیوں کے لیے ہلاکت کا باعث بنتی ہے۔ عدالت عظمیٰ نے مذکورہ کیس کی سماعت 22 فروری تک ملتوی کر دی ہے۔ نیب کی جانب سے سابق وزیر اعظم نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے نام ECL میں ڈالنے کے لیے وزارت داخلہ کو مراسلے بھجوا دیے گئے۔ نیب کی جانب سے وزارت داخلہ کو 2 الگ الگ مراسلے بھجوائے گئے ہیں۔ ایک مراسلے میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کا نام ECL میں ڈالنے کی سفارش کی گئی ہے، جبکہ دوسرے میں ان کی بیٹی مریم نواز اور داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ نیب کی جانب سے شریف خاندان کے خلاف دائر ریفرنسز کی سماعت اسلام آباد کی احتساب عدالت میں جاری ہے، جبکہ گزشتہ روز سماعت کے دوران نواز شریف نے نیب ریفرنسز کی سماعت میں حاضری سے 2 ہفتے کے استثناء کی درخواست کی تھی۔ احتساب عدالت نے سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی جائیداد ضبطگی کے خلاف دائر درخواست مسترد کر دی۔ احتساب عدالت نے سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی جائیداد ضبطگی سے متعلق درخواست کی سماعت کی۔ سماعت کے دوران احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے اسحاق ڈار کے اعتراضات پر مبنی درخواست مسترد کرتے ہوئے انہیں جائیداد کی فروخت سے روک دیا۔ عدالت نے فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ نیب نے جائیداد پر قبضہ نہیں کیا، اثاثے منجمد ہی رہیں گے۔ اسحاق ڈار نے جائیداد کی ضبطگی سے متعلق عدالتی فیصلے کو چیلنج کرتے ہوئے درخواست دائر کی تھی۔ احتساب عدالت نے اسحاق ڈار کی درخواست پر 7 فروری کو دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ احتساب عدالت میں سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کے حوالے سے نیب ریفرنس میں تفتیشی افسر کا بیان آج بھی ریکارڈ نہیں ہو سکا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔
احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے اسحاق ڈار کے خلاف نیب ریفرنس پر سماعت کی۔ مذکورہ کیس کی 12 فروری کو ہونے والی گزشتہ سماعت پر پاناما GIT کے سربراہ واجد ضیاء کا بیان قلم بند کیا گیا تھا۔ آج عدالت نے نیب کے تفتیشی افسر نادر عباس کو بیان ریکارڈ کروانے کے لیے طلب کر رکھا تھا۔ آج سماعت کے دوران نیب کے تفتیشی افسر نادر عباس عدالت میں پیش ہوئے اور ضمنی ریفرنس دائر کرنے کے لیے مہلت مانگ لی۔ نیب پروسیکیوٹر نے عدالت کو آگاہ کیا کہ تفتیشی افسر کے علاوہ صرف ایک گواہ انعام الحق باقی ہے جس کا بیان ریکارڈ نہیں ہوا۔ نیب پروسیکیوٹر نے عدالت کو آگاہ کیا کہ گواہ کی طبیعت خراب تھی لیکن اب وہ بہتر ہے مگر اس کے باوجود پیش نہیں ہوا۔ پروسیکیوٹر نیب نے کہا کہ گواہ کو طلب کیا جائے۔ بے شک عدالت وارنٹ گرفتاری جاری کر دے، جس پر احتساب عدالت کے جج نے گواہ انعام الحق کے وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کی استدعا مسترد کرتے ہوئے کہا کہ استغاثہ کے گواہ کو پیش ہونے کے لیے آخری موقع دے رہے ہیں۔ عدالت نے گواہ کو بیان ریکارڈ کروانے کے لیے آئندہ سماعت پر طلب کر لیا ہے اور ریمارکس دیے ہیں کہ بہتر ہوگا کہ ضمنی ریفرنس کے بعد ایک ہی بار تفتیشی افسر کا بیان ریکارڈ کر لیا جائے۔ بعد ازاں اسحاق ڈار کے خلاف اثاثہ جات ریفرنس کی سماعت 23 فروری تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ امریکہ میں متعین پاکستانی سفیر اعزاز احمد چودھری کہتے ہیں پاکستان اور امریکہ کو افغانستان اور خطے میں امن و استحکام کے لیے مل جل کر کام جاری رکھنا چاہیے۔ پاک امریکہ تعلقات پر لاس اینجلس میں یونیورسٹی آف کیلیفورنیا میں اظہار خیال کرتے ہوئے اعزاز چودھری کا کہنا تھا کہ پاک امریکہ تعلقات 70 سال پر محیط ہیں جن میں نشیب و فراز آتے رہے۔ جب بھی پاکستان اور امریکہ نے مل کر کام کیا دونوں کو ہی فائدہ ہوا، اسی لیے دونوں ممالک کو خطے اور افغانستان میں امن و استحکام کے لیے مل کر کام جاری رکھنا چاہیے اور ہم امریکہ سے اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں۔ اعزاز چودھری کا کہنا تھا کہ افغانستان میں امن پاکستان کے مفاد میں ہے، فوجی حل سوچنا خام خیالی ہوگی اور افغانستان میں سیاسی حل کا ہی آپشن بہترین ہے۔ چیئرمین نیب نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف العزیزیہ اور فلیگ شپ کیسز میں ضمنی ریفرنس دائر کرنے کی منظوری دے دی۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف العزیزیہ اور فلیگ شپ کیسز کے ضمنی ریفرنسز احتساب عدالت میں دائر کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی منظوری کے بعد نیب دونوں ضمنی ریفرنسز جلد احتساب عدالت میں دائر کرے گی۔ نواز شریف، حسن اور حسین نواز کے خلاف نئے شواہد ضمنی ریفرنسز کا حصہ ہیں، جبکہ فلیگ شپ ریفرنس میں حسن اور حسین کی آف شور کمپنیز کی نئی تفصیلات بھی شامل ہے۔ نواز شریف، ان کی صاحبزادی مریم نواز اور داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر پر ایوان فیلڈ، العزیزیہ اسٹیل ملز اور فلیگ شپ ریفرنسز میں پہلے ہی فرد جرم عائد ہو چکی ہے، جبکہ اس حوالے سے مقدمات کی سماعت جاری ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال کہتے ہیں دہشت گردی کے خلاف پوری قوم نے مل کر جنگ لڑی اور نیشنل ایکشن پلان کے ذریعے پوری قوم نے دہشت گردی کو ایک ناسور قرار دیا۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال نے کہا کہ پوری قوم نے مل کر دہشت گردوں کے خلاف جنگ لڑی، نیشنل ایکشن پلان کے ذریعے دہشت گردوں کو ناسور قرار دے دیا گیا۔ گزشتہ 4 سال میں دہشت گردی اور فرقہ واریت کے واقعات میں 80% سے زائد کمی ہوئی۔ کراچی میں امن واپس آ گیا ہے اور وہاں 95% جرائم کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ بلوچستان میں تخریب کاروں نے امن کو نقصان پہنچانے کی ناکام کوششیں کی اور وہاں ترقی کی نئی لہر شروع ہو چکی ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیاب تجربات کا دنیا کو فائدہ دینا چاہتے ہیں۔ وزیر داخلہ احسن اقبال کا کہنا تھا کہ پاکستان اب ایسے مقام پر ہے جہاں ہمیں تیزی سے ترقی کرنی ہے۔ سمندر پار پاکستانیوں کو پاکستان کی ترقی سے منسلک ہونا ہوگا۔ ہم نے بیرون ملک مقیم ہم وطنوں کو آگاہ کر دیا ہے کہ پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے ماحول سازگار ہے۔ ہم مختصر عرصے میں بہتر پالیسیوں کے باعث بے پناہ ترقی کی طرف گامزن ہیں۔ ملک میں ترقی کا نیا دور کامیابی سے جاری ہے۔ توانائی سمیت بحرانوں پر تقریباً قابو پا لیا ہے۔ سرمایہ کاروں کا معیشت پر اعتماد بحال کیا ہے۔ توانائی بحران پر قابو پانے سے ہماری صنعتیں ریکارڈ ترقی کر رہی ہیں۔ زرعی پیداوار میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہو رہا ہے۔ 2013 میں ملک کی معیشت 3% پر تھی، آج 6% سے تجاوز کر چکی ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ ہم ایک دوسرے سے ایڈونچر کی بجائے ترقی کے شعبے میں ساتھ دینا ہوگا۔ جنوبی ایشیا سے غربت، بے روزگاری اور جہالت کو ختم کرنا ہوگا۔ ہمارے ہاں سماجی ترقی کے پیمانے پیچھے رہ گئے، جبکہ تنازعات کے باعث جنوبی ایشیا کا افریقہ سے بھی پیچھے رہ جانے کا خدشہ پیدا ہوتا جا رہا ہے۔ اقوام متحدہ کی قرارداد کے مطابق مسئلہ کشمیر کے حل میں سب کا فائدہ ہے۔ وزارت پیٹرولیم کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات پر ٹیکسز کی تفصیلات پیش کر دی گئی۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کی سربراہی میں قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا، جس میں وزارت پیٹرولیم نے پیٹرولیم مصنوعات پر ٹیکسز کی شرح کے حوالے سے رپورٹ پیش کی۔ وزارت پیٹرولیم کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ڈیزل کی ایف ایکس ریفائنری قیمت 55 روپے 9 پیسے ہے، جبکہ اس وقت صارفین کے لیے ڈیزل کی قیمت 95 روپے 83 پیسے مقرر کی گئی ہے۔
इसी तरह फी लीटर डीजल पर हुकूमत सारिफीन से 40 रुपए 74 पैसे टैक्सेस वसूल कर रही है, यानी डीजल के हर लीटर पर अवाम से 74% टैक्स वसूल किया जा रहा है। रिपोर्ट में बताया गया है कि पेट्रोल की एक्स रिफाइनरी कीमत 50 रुपए 27 पैसे फी लीटर है, जबकि सारिफीन के लिए पेट्रोल की मौजूदा कीमत 84 रुपए 51 पैसे है। इस तरह 1 लीटर पेट्रोल पर हुकूमती टैक्सेस की शरह 34 रुपए 24 पैसे है, यानी पेट्रोल की मद में भी हुकूमत उसकी असल कीमत पर 68% टैक्स वसूल कर रही है। ज़ैनब कत्ल केस के मुल्जिम इमरान के वकील ने वकालतनामा वापस लेते हुए केस से लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया। कोट लखपत जेल में कायम इंसदादे दहशतगर्दी लाहौर की खुसूसी अदालत ने ज़ैनब कत्ल केस की समाअत की। इस मौके पर मुल्जिम इमरान के वकील ने केस से लाताल्लुकी का ऐलान करते हुए अपना वकालतनामा वापस ले लिया, जिसके बाद प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब मोहम्मद सुल्तान को वकील मुकर्रर कर दिया गया, जबकि मुल्जिम कल बयान कलम बंद कराएगा। समाअत पर जज ने चालान में दर्ज कत्ल, इग़वा, ज़्यादती और दहशतगर्दी समेत तमाम इल्जामात मुल्जिम को पढ़कर सुनाए, जिसके बाद अदालत ने मुल्जिम पर फर्द जुर्म आयद कर दी थी। लाहौर में नामालूम अफराद की फायरिंग से गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर कत्ल। पुलिस के मुताबिक गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर के शोबा बॉटनी के प्रोफेसर तंजीम अकबर चीमा अपनी गाड़ी पर जा रहे थे कि कलमा चौक के करीब मोटरसाइकिल सवार अफराद ने उन्हें रोका और फायरिंग करके कत्ल कर दिया। पुलिस के मुताबिक मकतूल को 4 गोलियां मारी गईं, जिनमें से 3 गोलियां टांगों और 1 सीने में लगी, जबकि लाश पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल करने के बाद तफ्तीश का आगाज कर दिया गया। पुलिस ने शुबा जाहिर किया है कि प्रोफेसर तंजीम अकबर चीमा को जाती रंजिश पर फायरिंग करके कत्ल किया गया और शवाहिद के मुताबिक मुल्जिम फायरिंग से कबल मकतूल से बातें कर रहा था। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने CCPO लाहौर से वाक़े की रिपोर्ट तलब करते हुए मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारी का हुक्म दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी कहते हैं, लोधरा का नतीजा हमारी तवक्कुआत के बरक्स है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि हम बहुत बड़े माफिया के खिलाफ लड़ रहे हैं, हुकूमत चोरों को बचा रही है। PTI के रहनुमा फवाद चौधरी का कहना था कि मुस्लिम लीग नून अली बाबा 40 चोरों का गिरोह है, 40 चोरों को उनका हिस्सा मिलता है। हुकूमत अपने MNAs को 94 अरब बांट चुकी, ये इलेक्शन कमीशन को नजर नहीं आ रहा। फवाद चौधरी का कहना था कि ये सब लोग पाकिस्तान के वसाइल का बंटवारा कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने इसीलिए इनको माफिया कहा था। उन्होंने दावा किया कि मुस्लिम लीग नून का हाल भी MQM की तरह ही होगा और इसी तरह से इसके भी टुकड़े हो जाएंगे। उनका कहना था कि लोधरा के हल्का NA 154 का नतीजा हमारी तवक्कुआत के बरक्स है। शरीफ फैमिली का नाम ECL में डालने के मामले पर बात करते हुए फवाद चौधरी ने कहा कि नैब मुस्तहसन काम कर रहा है, लेकिन कवानीन पर अमल दरामद भी तो करवाए। नैब की जानिब से सिर्फ खत लिख देना काफी नहीं है, फैसले पर अमल दरामद भी होना चाहिए। PTI के रहनुमा का कहना था कि जिन्होंने मुल्जिम इसहाक डार को फरार कराया जुर्म में बराबर के शरीक हैं। वजीर दाखिला और सेक्रेटरी दाखिला को हिरासत में लिया जाए। इसराइली पुलिस ने वजीर आजम नेतन्याहू पर रिश्वतखोरी और ओहदे का नाजायज इस्तेमाल करने पर फर्द जुर्म आयद करने की सिफारिश कर दी। पुलिस ने फर्द जुर्म आयद करने की सिफारिश अपनी तहकीकाती रिपोर्ट में की, जिसमें मुल्क के मारूफ ताजरों से महंगे तहाइफ लेने से मुतालिक इल्जामात की तफ्तीश से आगाह किया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि वजीर आजम न सिर्फ कौम के एतमाद को ठेस पहुंचाने के मुर्तकिब पाए गए हैं, बल्कि उन्होंने अपने मनसब को जाती फवायद हासिल करने का जरिया भी बनाया। तफ्तीश के दौरान हासिल होने वाली मालूमात और शवाहिद वजीर आजम नेतन्याहू की रिश्वतखोरी, धोखादही और एतमाद को ठेस पहुंचाने जैसे जराइम की जानिब वाज़ेह निशानदेही करते हैं। पुलिस की जानिब से ये रिपोर्ट इसराइली वजीर आजम के करप्शन में मुलव्विस होने से मुतालिक 2 मुकदमात की 14 माह पर मुश्तमिल तफ्तीशी अमल के बाद मुरतब करके अटॉर्नी जनरल को भिजवाई गई हैं, जिसमें करप्शन से मुतालिक शवाहिद, ताजरों के बयानात और वजीर आजम के मौक़िफ़ को भी मुंसलिक किया गया है। रिपोर्ट में अटॉर्नी जनरल से वजीर आजम के खिलाफ फर्द जुर्म आयद करने की इस्तदा की गई है, क्योंकि आईनी तौर पर अटॉर्नी जनरल के अहकामात के बगैर पुलिस अज खुद फर्द जुर्म आयद नहीं कर सकती। चीन ने शमसी तवानाई से उड़ने वाले ड्रोन की कामयाब आजमाइशी परवाज का दावा किया है। चीनी मीडिया के मुताबिक शमसी तवानाई से चलने वाले इस ड्रोन ने मुसलसल 15 घंटे तक कामयाब परवाज की। ये परवाज फिजा में तकरीबन 100 किलोमीटर बुलंदी पर की गई। माहिरीन के मुताबिक ये ड्रोन फिजा में 65 किलोमीटर बुलंदी तक उड़ने की सलाहियत रखता है और हफ्तों तक अपनी परवाज जारी रख सकता है। इस ड्रोन की खास बात यह है कि ये 50 किलोग्राम के क्लस्टर बम के अलावा गाइडेड मिसाइल भी फायर कर सकता है। चीनी लिबरेशन आर्मी की जानिब से CH-4 रेनबो ड्रोन को 6 दिन तक खला में रखकर आजमाया गया। इसकी आजमाइश खुसूसी तौर पर खराब मौसम में की गई, जिसने साबित कर दिया कि इस पर मौसम की खराबी का कोई असर नहीं होता। शमसी तवानाई से उड़ने वाला ये ड्रोन दुश्मन के इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग के किसी भी तरीके को नाकारा बनाने में मददगार साबित होगा।
امریکہ کا کہنا ہے کہ پاکستان کی فوجی امداد سے داعش اور القاعدہ کو شکست دینے میں مدد ملے گی۔ ٹرمپ انتظامیہ نے کانگریس سے کہا ہے کہ وہ آئندہ مالی سال کے لیے پاکستان کی سول اور عسکری امداد کے لیے 33 کروڑ 7 لاکھ ڈالر کی امداد منظور کرے، کیونکہ اس تجویز کردہ فوجی امداد سے القاعدہ اور عسکریت پسند گروپ داعش کو شکست دینے میں مدد حاصل ہوگی۔ ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے تجویز کردہ امداد گزشتہ برس کے مقابلے میں 1 کروڑ ڈالر کم ہے، جبکہ دفاعی امداد کا تعلق اسلام آباد کی جانب سے اپنی سرزمین پر دہشت گردوں کی مبینہ محفوظ پناہ گاہوں کے خلاف کارروائی سے مشروط ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے تجویز کردہ فوجی امداد میں غیر ملکی فوجی امداد فنڈ سے 80 کروڑ ڈالر شامل کیے گئے ہیں، جو گزشتہ مالی سال کے 10 کروڑ ڈالر کے مقابلے میں 2 کروڑ ڈالر کم ہیں۔ اسی طرح 2017 میں انتظامیہ کی جانب سے پاکستان کے لیے 24 کروڑ 22 لاکھ 50 ہزار ڈالر وصول کیے گئے تھے، جبکہ 2019 کے مسودے میں 2017 سے FMF کے فنڈز کو بھی جمع کیا گیا ہے، اور اس میں غیر ملکی متوقع آپریشن کے 24 کروڑ 22 لاکھ 50 ہزار ڈالر بھی شامل ہیں۔ PSL 3 کے میچز کی ٹکٹوں کی فروخت کل سے شروع ہوگی، جبکہ فائنل کے لیے ٹکٹ 1 مارچ کو فروخت کے لیے پیش کیے جائیں گے۔ PSL 3 کے لاہور میں ہونے والے 2 پلے آف میچز کی ٹکٹوں کی فروخت 15 فروری سے شروع ہوگی، جبکہ کراچی میں شیڈیول فائنل کے لیے ٹکٹ 1 مارچ کو فروخت کے لیے پیش کیے جائیں گے۔ ٹکٹوں کی قیمت کا تعین بعد میں کیا جائے گا، تاہم امکان یہی ہے کہ گزشتہ ایونٹ کی نسبت اس بار نرخ کم رکھے جائیں گے۔ PSL 3 کا آغاز 22 فروری کو ہوگا۔ دبئی میں ایونٹ کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا جائے گا۔ ایونٹ کے زیادہ تر میچز دبئی اور شارجہ میں ہوں گے، جبکہ آخری 2 پلے آف میچز لاہور اور فائنل کراچی میں کھیلا جائے گا۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم مالاکنڈ ڈویژن، گلگت بلتستان، کشمیر اور اس کے ارد گرد پہاڑی علاقوں میں ہلکی بارش کے ساتھ برف باری کا بھی امکان ہے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.